نماز پڑھانا یہ امامت صغرا کہلاتا ہے. امامت کبرا ہے سلطنت کا خلیفہ. رسول پاک فرماتے ہیں کہ ابوبکر صدیق کی امامت کبرا رب کو بھی یہی پسند ہے کہ میرے بعد پہلا خلیفہ ابوبکر, مجھے بھی اور مومنوں کو بھی. نہ رب کسی اور کو خلیفہ اول پہ پسند فرماتا ہے, نہ مصطفیٰ کریم فرماتے, نہ ہی مومن پسند کریں گے.